ان کی خواہشات کو کچل دیتے ہو، ان کی سوچوں میں مٹی ڈال دیتے ہو، زندہ دفن کر دیتے ہو، زندہ دفن کر دیتے ہو۔ اسما جہانگیر ایک ایسا کریکٹر ہے ہماری سوسائٹی کا جن کو بہت ساری فیمیل آئیڈیلائز کرتی ہیں، تو اس ایک امیج کو برقرار رکھنا آڈینس کے سامنے، دیٹ واز اے بگ چیلنج فار می، اور آئی ہوپ سو کہ اس کو میں کور کر جاؤں گی۔ ہاں، وہ ایک اینڈ پہ آتا ہے ایک گھر کا سین نا، تو اس میں بہت سارے تاریخی کردار ہیں جو اوریجنل میں ان کی لائف سے ایسوسیٹیڈ ہیں، اس میں پھر وہ پتھراؤ کی وہ جو ایک انر فیلنگس کو لے کے آنا نا اور اس کو کنیکٹ کرنا ان کی لائف کے ساتھ، دیٹ واز اے بگ چیلنج فار می۔ اس میں ایونٹس آپ دیکھیں گے وہ انسپائرڈ ہیں بائی دا لیٹ آسما جہانگیرز لائف۔ یہ بالکل ایک ڈاکیومنٹری یا بایوگرافی نہیں ہے، اس میں رائٹر نے آرٹسٹک لبرٹی لی ہے، لیکن انسپائرڈ ہیں بائی سم ٹرو کیسز جو دا لیٹ آسما جہانگیر کے لائف کے ہوئے تھے۔ سو ان پرٹیکولر یہ دو کیسز پہ اینڈ ویری فیمس کیسز پہ یہ فوکس کرتا ہے، تو میجورٹی آف یہ جو لیڈیز ہیں یہ ان کا فرسٹ میجر پلے ہوگا، اینڈ دیٹس اے ویری پازیٹیو تھنگ کہ ینگ ایجوکیٹڈ گرلز اینڈ لیڈیز آر کمنگ ان ٹو دس فیلڈ۔ اینڈ وہ جو ایک پرانا ایک زمانے میں کنسیپشن ہوتا تھا وہ اب کافی حد تک چینج ہو بھی چکا ہے اور گریجولی اور بھی بہتری کی طرف وہ جا رہا ہے۔ تو جو ینگ لوگ ہیں ان کا یہ ایک بینیفٹ ہے کہ ٹھیک ہے وہ انکسپیرئنس ہوتے ہیں، سو آپ کو زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے ان پہ، لیکن وہ پھر آپ ان کو کسی بھی طرح مولڈ آپ کر سکتے ہو، اور وہ زیادہ ان میں پیشنیٹ ہوتے ہیں، ولنگ ٹو لرن ہوتے ہیں اور انرجیٹک ہوتے ہیں۔ میں نے خود دیکھا ہے ایز اے ایکٹنگ ٹیچر کہ جو اور لڑکیاں ہیں وہ انفیکٹ زیادہ ٹیلنٹڈ ہوتی ہیں لڑکوں سے، کیونکہ وہ دیر مور ان ٹچ، وہ اپنے ایموشن سے اور احساسات سے وہ زیادہ ان ٹچ وہ ہوتی ہیں، سو ان میں انفیکٹ زیادہ پوٹینشیل ہوتا ہے اپنے آپ کو ایکسپلور کرنے کا۔ میں اس پلے میں سائرہ سمت کا کیریکٹر پلے کر رہی ہوں، اور شی از اے پٹھان گرل جو اپنی مرضی سے کھلا لینا چاہتی ہے، ایک ایسی شادی میں سے نکلنا چاہتی ہے جس میں وہ خوش نہیں ہے، جو کہ اس کا رائٹ ہے، لیکن اس کی فیملی اس کو اس چیز کے لیے اجازت نہیں دے رہی اور اس کی جان کی دشمن ہوئی ہوئی ہے۔ اور پھر اس پلے میں، مطلب دس از بیسڈ آن اے ریئل کیس اینڈ دا گرل ڈائز، شی از کلڈ بائی ہر فیملی، تو دس از دا پارٹ آئی ایم پلینگ۔ مشکل بس یہی تھا کہ سائرہ کے کیریکٹر میں ڈھل جانا، اور بیکاز میں جب اس میں ڈھلی ہوں تو مطلب آئی واز گوئنگ تھرو آل دس، تو میرے لیے وہ بڑا ڈیفیکلٹ ہو گیا کہ جیسے کہ میری جان کے دشمن ہیں لوگ، اینڈ ایونچولی آئی لوز مائی لائف، تو مطلب اٹ واز ایکچولی بٹ ڈپریسنگ ٹو ڈو دس کیریکٹر، اینڈ مطلب اٹ ریئلی ہرٹس ٹو تھنک کہ سمبڈی ہیز ایکچولی گون تھرو دس، اینڈ دیر آر مینی پیپل ہو آر اسٹل گوئنگ تھرو دس۔ مائرہ کا کردار ہے جس کا کیس آسما جہانگیر نے لڑا تھا، اس کے کریکٹر کو میں پلے کر رہی ہوں، جو ایسی لڑکی ہے جس نے اپنی خوشی سے شادی کرنے کے لیے وہ اپنے گھر سے بھاگتی ہے، اور اس کی جو بھی جدوجہد ہوتی ہے وہ دکھائی جاتی ہے۔ اس میں کریکٹر جو تھا وہ میری لائف سے بہت زیادہ ملتا جلتا تھا، جو کہ ایک ایسی لڑکی ہے جو انڈیپینڈنٹ ہے اور اپنی شرطوں پہ زندگی جینا چاہتی ہے اور اپنے حساب سے وہ اپنا لائف پارٹنر چوز کرنا چاہتی ہے۔